اللہ خود اتر آیا, اللہ نے بھیجا جاؤ امت میں آنسو بہا. میرا نبی اس انسانوں کے لیے اتنا روئے کہ اللہ خود اتر آیا. فلا تذهب نفسك عليهم حسرات, میرا حبیب اتنا نہ رو, اتنا نہ رونے بھیجا. اللہ نے رونے بھیجا, پھر خود اللہ فرماتا ہے اتنا غم نہ کر, اتنا غم نہ کر. حسرات میں اس کو صرف الفاظ ادا کر رہا ہوں, وہ کڑھن کہاں سے لاؤں جو میرے نبی کے سینے میں امت کے لیے تھے. آپ امت کے لیے تڑپتے تھے, آپ امت کے لیے مچلتے تھے. سردیوں کی رات آپ بتائیں شاہ پڑھنے واسطے آنے ہیں, پانی ٹھنڈا ہے, صبح کی نماز واسطے آتے ہیں, کیویں بستر چھوڑیے سائیں, سرک کیویں چھوڑیے, باہر پالا بڑا ہے, ٹھنڈا پانی ہے. حالانکہ پمپ سے تازہ پانی آ سکتا ہے, نلکا سے ٹوٹی سے تازہ پانی آ سکتا ہے, اور مساجد میں ویسے بھی وہ گیزر لگے ہوتے ہیں گرم پانی کے لیے. ہر سہولت موجود, اس کے باوجود ہم سردی سے ڈرتے ہیں. دو جہان کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قسی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نظر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نوار بن معد بن عدنان بن عدو بن حمیس بن سلمان بن اوس بن بوز بن کموال بن ابی بن عوام بن ناشن بن حزہ بن بلداس بن جدلاف بن طابق بن جاہم بن ناحش بن ماخی بن عفی بن ابکر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن جسربی بن یزن بن ایروا بن یلہم بن زیشان بن ایسر بن اقناد بن احام بن مقصر بن ناحس بن دار بن سمی بن ملدی بن ایوز بن ارام بن کدار بن اسماعیل علیہ السلام بن ابراہیم علیہ السلام بن آزر بن نہور بن سروج بن رعو بن فائج بن رفشاد بن سام بن نوح بن لامک بن متشالح بن ادریس بن اختو بن یارو بن ملحلیل بن کنان بن انوش بن شیس اور بن آدم علیہ السلام والسلام والسلام والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى يا ايها المدثر قم فانذر وربك فكبر وثيابك فطهر يا ايها المزمل قم الليل الا قليلا يا حسين والقران الحكيم انك لمن المرسلين الم نشرح لك صدرك ووزعنا عنك وزرك الذي انقذ دارك ورفعنا لك ذكرك اور انا اعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر ان شانئك هو الابتر. یہ دو جہان کا سردار اتنے بڑے مقام والا کہ مصلی پہ کھڑے ہو کر جنت کا دیدار کرے, مصلی پہ کھڑے ہو کر جہنم کو دیکھے, مصلی پہ کھڑے ہو کر لو کی تختی کو پڑھنے والا اتنا بڑے مقام والا رسول. آؤ دیکھو سردیوں کی رات ہے اور اللہ آپ سے راضی بھی ہو گیا ہے, اور اس کے باوجود آپ مصلی پہ تڑپ رہے. امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیچھے بیٹھی ہوئی ہیں اور آپ دیکھ رہی ہیں اللہ کے حبیب اتنا لمبا سجدہ کر چکے ہیں کہ سر نے اٹھا رہے, کہیں انتقال تو نہیں ہو گیا, رخصت تو نہیں فرما گئے. امی عائشہ فرماتی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں قریب گئی, میں نے جا کر مصلی دیکھا اور سارا مصلی آنسوں سے تر تھا, اور میرے حبیب کے سینہ مبارک میں امت کے لیے ہنڈیا کے کھولنے کی آواز آ رہی تھی اور کڑن اور بے قراری تھی, اور آپ روتے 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 امت کے لیے اللہ کو منا رہے تھے. بولو کوئی ایسا تڑپنے والا لاؤ, کوئی ایسی محبت کرنے والی ماں دکھاؤ, کوئی باپ دکھاؤ, پھر اس کی سنتوں کے جنازے نکالو. تم محمدی ہو کر سنتوں کے جنازے نکال کے آئے بیٹھے ہو, سارا مجمع ننگے سر ہے. ارے تمہارا نبی کبھی ننگے سر نہیں چلا, 63 سال کی عمر میں میرے آپ کے رسول سر پہ ٹوپی امامہ باندھتے تھے. آج کا مسلمان
سنت کو چھوڑ دیتا ہے. کیا کہتا ہے؟ سنت کی کڑی گل ہے. اور صحابہ سنت کو زندہ کرتے تھے سنت سمجھ کر کہ اس کے بغیر چارہ کوئی نہیں. آج کا مسلمان اپنے حبیب کی محبت کا دعویٰ تو جھوٹی زبان سے کرتا ہے لیکن اس جیسی اعمال اور اس جیسی شکل بنانے کو تیار نہیں. داڑھی رکھ لوں گا لوگ کہیں گے مولوی ہے. ارے میرا آپ کا دل خراب ہوگا. لوگ کہیں گے مولوی ہے ساڈا دل ونجیندہ پیا ہے.